نہایت ایموشنل ہو چکا ہوں اور الفاظ جو ہیں وہ میرے پاس ختم ہو چکے ہیں. یہ معصوم بچہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ کھلا آسمان آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ میرے پیچھے آپ پانی دیکھ سکتے ہیں. کوئی مچھردانی نہیں ہے, کوئی میڈیسن نہیں ہے, دودھ پینے کے لیے نہیں ہے, بچے کو پانی تک پلانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. میری دعا ہے اللہ کے اس مخلوق پہ رحم کرے, اللہ میرے ان بچوں پہ رحم کرے, اللہ میرے ہم وطنوں پہ رحم کرے کہ ان مشکل حالات میں جو بیان نہیں ہو سکتے, میرے پاس الفاظ میں خود کا ساتھ نہیں دے پا رہا ہوں کہ ایسی زندگی یہاں پہ ہو چکی ہے. اور یہ اتنا بڑا سیلاب ہم پہ اتنے بڑے ظلم ڈھا گیا ہے. لیلا فاؤنڈیشن کی جتنے بھی دونوں حضرات ہیں, یہ معصوم زندگیاں جن کو آپ بچا رہے ہیں, میں آپ کو سلوٹ کرتا ہوں. باجوہ صاحب, یہ بچی آپ کے سامنے ہے, نہ دودھ ہے, نہ پانی ہے, نہ مچھردانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, کھلا آسمان ہے, وہ پیچھے پانی ہے. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انصر بھائی, میں آپ سے گزارش کروں گا, میں الفاظ میں نہیں بیان کر سکتا. بہت شکریہ. باقی جو کچھ آپ نے بول دیا ہے, میں اپنے ڈونر سے, اپنے لیلا فاؤنڈیشن کے جو بھی عہدیدار ہیں, جتنے بھی سپورٹر ہیں, ان سے گزارش کروں گا کہ اس بچوں کا سہارا بنے. بہت شکریہ. سلامت رہیں. کھلا آسمان ہے, پیچھے پانی ہے, ماں کی سرجری ہوئی ہے. یہ بچے کی نارمل ڈلیوری نہیں ہے, بچے کی جو ماں ہے وہ بیچاری تڑپ رہی ہے, اس کی سرجری ہوئی ہے, اس کے پاس میڈیسن نہیں ہے کہ اس کا زخم ٹھیک ہو سکے. بہت شکریہ. اس بچے کے والد صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, رفیق احمد والد صاحب کا نام ہے. بات کرتے ہیں ان سے اور پوچھتے ہیں کہ کیسی گزر رہی ہے. نظر مجھے آ رہی ہے ان کی کیسی گزر رہی ہے, پھر بھی کھلا آسمان اور یہ صورتحال. بھائی جان, کیا حال چال ہے, کیویں گزر دی بھئی؟ بھائی جان اوکھے وقت گزرتے پہ, نہ تو کوئی اتنے دوائی دا پروگرام ہے, نہ تو کوئی نلکا ہے, نہ واش روم ہے, نہ مال دا چارہ ہے, نہ تو کوئی پیسہ ہے. جی ہر چیز ہے تو لوڑ گئی ہے, خالی تھے بیٹے دوائی لاون واسطے کوئی چیز ہی کوئی نہیں. مہربانی تھی انہیں بچے تمہارے سامنے ہیں پہ. جی بھائی صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جتنے میرے اوورسیز پاکستانی ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا, آپ کے لیے 80 پاؤنڈ ہیں, اتنی کوئی کثیر رقم نہیں ہے. کائنڈلی ادھر سینکڑوں کی تعداد میں ماں بہنیں بیٹیاں ہیں, ان کے لیے ایک نلکے کا اہتمام کر دیں. لیلا فاؤنڈیشن کو سپورٹ کریں اور ان کو ایک ہینڈ پمپ لگوا دیں. بہت شکریہ سر. جی بھائی جان, ایک جیکٹ پر اللہ میں